अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं अब्दुल कुद्दूस, आपका मेज़बान, साथी मेज़बान मलक मोहम्मद कासिम खोखर के साथ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ज़मान पार्क में जो ऑपरेशन जारी है, तीसरा रोज़ हो गया है इस ऑपरेशन को। इस ऑपरेशन का मंसूबा कहाँ बना, इसे खूनी ऑपरेशन क्यों कहा जा रहा था और इस मंसूबे को खान ने किस हिकमत अमली के ज़रिए नाकाम बनाया, और लाहौर को पीटीआई से साफ करने के लिए जो शर्त आई है, जो जिस ख्वाहिश का इजहार किया गया है, वो कहाँ से इस ख्वाहिश का इजहार किया गया, और ये निगरान हुकूमत की जो निगरान वजीर आला है उनकी ये ड्यूटी किसने लगाई है, और क्या ये उनके मैंडेट के मुताबिक है। जो वाहिद उनका मैंडेट था कि वो इलेक्शन करवाने के लिए आए थे। निगरान हुकूमतें नए आम इंतखाबात करवाने के लिए आती हैं, लेकिन जो उनका वाहिद मकसद था वो उस पर तो उनकी कोई तवज्जो नहीं है, और वो लंदन से आने वाले अहकामात की पैरवी में दिन रात एक किए हुए हैं। इस हवाले से मलक मोहम्मद कासिम खोखर के पास कुछ अहम खबरें हैं। इन्हें हम नौजवान बुजुर्ग सहाफ़ी हम कहते हैं, बहुत सीनियर तजियाकार हैं, इनकलाबी सहाफत के अलंबरदार रहे हैं, सारी जिंदगी इन्होंने जद्दोजहद में गुजारी है। कासिम खोखर साहब, जिस तरह आपने जो माफियाज हैं, जो ऐसे तबकात हैं, बासर तबकात हैं, उनके खिलाफ जद्दोजहद में आपने जिंदगी गुजारी, कलमी जद्दोजहद की, वैसी ही जद्दोजहद खान कर रहा है स्टेटस को के खिलाफ, माफियाज के खिलाफ। क्या कहेंगे आप? कुद्दूस साहब, हमारा ये इल्मिया है कि जो बंदा भी हक सच की बात करता है, पहले एक माफिया खिलाफ होता है, फिर सारे माफियाज इकट्ठे हो जाते हैं, क्योंकि उनके मफादात एक दूसरे से जुड़े होते हैं। वो कौम के लिए नहीं, मुल्क के लिए नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ अपने पेट के लिए सोचते हैं, अपनी औलादों के लिए सोचते हैं। ये इल्मिया है हमारा। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा इल्मिया है कि अब सियासत नजरियाती बुनियादों से खत्म हो गई है और मफादात की सियासत जारी है। लाहौर को पीटीआई से साफ करने का मंसूबा है और ज़मान पार्क को उजाड़ने का प्रोजेक्ट है। वहां पर पिछले 3 रोज से क्या हो रहा है? पहला रोज जब वो लाओ लश्कर लेकर पंजाब पुलिस वहां पहुंची तो कुदरत ने उन्हें उस अचानक सरप्राइज ऑपरेशन से रोक दिया और बड़ी तेज आंधी चली। कुछ बताएंगे हमारे नाज़रीन को क्या हुआ था उस रोज? तूफानी आंधी चली और उसने इन सबको अंधा कर दिया, और इतना तूफान आया कि पीछे हटना पड़ा इनको, और फिर उन्होंने ऑपरेशन मुलतवी करना पड़ा। और फिर अगले रोज आए हैं तो आपने देखा कि किस तरीके से खान ने तमाम कारकुनों को ज़मान पार्क से वापस जाने का हुक्म दे दिया। उसकी क्या वजह थी? उसकी वजह यह थी कि पूरा मंसूबा था कि एक और मॉडल टाउन बर्पा करना चाहती थी निगरान हुकूमत। जो आपको याद होगा कि डॉक्टर ताहरुल कादरी के परवानों के साथ जो सलूक किया गया था, वही सलूक यहाँ मॉडल टाउन में करने का मंसूबा था, लेकिन खान ने अपनी हिकमत अमली से उसे नाकाम बना दिया। क्या कहेंगे आप जी, ये जो नया मॉडल टाउन बर्पा करना चाह रहे हैं और अभी तक उनकी कोशिश है? नाजरीन, इस हवाले से अभी इसी वीडियो में हम आपको कुछ मजीद होशरुबा हकाइक बताएंगे। जी कुद्दूस साहब, कल इनका मंसूबा मुकम्मल था और इसी तरह इन्होंने जनाब अली सानिया मॉडल टाउन की तरह ये सानिया को करना था, लेकिन खान ने अपने कारकुनों को मना किया हुआ है कि जब भी ऑपरेशन के लिए आए तो आप इकट्ठे ना हो। और दूसरी बात यह है कि खान ने गेट खोल दिए थे और इनको कहा था कि सहाफ़ियों को, इंटरनेशनल सहाफ़ियों को, मकामी सहाफ़ियों को, नेशनल सहाफ़ियों को, वेब चैनल्स के नुमाइंदगान को लेकर आए और मुझे दिखाएं कि वो 40 दहशतगर्द कहाँ हैं, वो मेरे भी मुखालिफ हो सकते हैं। तो उन्होंने ये बात करके मीडिया वहाँ इकट्ठा हो गया, इंटरनेशनल मीडिया इकट्ठा हो गया खान की बात पे सिर्फ। तो इस हवाले से फिर वो कुछ ना कर सके और सिर्फ अपना रोब, दबदबा और धौंस धांधली करके वापस चले गए। नाज़रीन, आज दोबारा सुबह से हम यहाँ पे देख रहे हैं ज़मान पार्क में कि पुलिस ने आकर नाके लगा दिए हैं। यहाँ धर्मपुरा जो अपना पुल है वहां पर उससे उन्होंने सड़क को ब्लॉक कर दिया गया है। हमारे सामने 1122 की एम्बुलेंस आई, उसे भी रास्ता पुलिस ने नहीं दिया। आपने देखा कि इस हद तक संगदिली है नाजरीन कि सिर्फ इमरान खान को तंग करने के लिए ये यहाँ पर मरीजों को, आम आवाम को, शहरियों को तंग किया जा रहा है। और अब आप ये देखेंगे कि इस हवाले से जो लंदन से बार बार हर 3 घंटे के बाद कॉल आ रही है निगरान वज़ीर। बिल्कुल जी, बिल्कुल। तो नाज़रीन, इस वक्त हम आपको उस हवाले से वो खबर बताएंगे कि जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि नवाज शरीफ की ख्वाहिश ये है कि उन्हें
اگلے عام انتخابات سے پہلے لاہور کا سے پی ٹی آئی کا صفایا چاہیے. ان کا یہ مطالبہ ہے، بنیادی مطالبہ، اور اس مقصد کے لیے ایک خوف و ہراس پیدا کرنے کا پروجیکٹ دیا گیا ہے نگران حکومت کو، اور یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے کم از کم 500 مزید خواتین ورکرز کو گرفتار کرنا ہے، تاکہ اتنا خوف و ہراس پھیل جائے گھر گھر کہ فلاں محلے کی خاتون کو بھی اٹھا لیا گیا ہے، فلاں محلے کی خاتون کو بھی اٹھا لیا گیا ہے، اور پھر پولیس کے عقوبت خانوں میں ان کے ساتھ جو سلوک ہوگا اس کی کہانیاں جان بوجھ کر لیک کی جائیں گی، تاکہ یہ کہانیاں پھیلیں اور اس سے مزید خوف و ہراس پھیلے. اس کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو پہلے اس سے قبل خواتین کی گرفتاری ہو چکی ہے، ان کے ساتھ کتنی بربریت کی گئی، ان کے ساتھ گرفتاری کے دوران بھی جو غیر اخلاقی سلوک کیا گیا، اور گرفتاری کے بعد جو کہانیاں سامنے آ رہی ہیں انہیں بیان کرتے ہوئے ہمارا دل بھی دہلتا ہے. قاسم کھوکھر صاحب، یہ نہ تو ہمارا دین اس کی اجازت دیتا ہے، نہ ہمارا کلچر ہے، اور نہ ہی کسی قانون کے تحت اس حد تک اجازت ہے. اور اب وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ نے بہت بڑا تیر مارا ہے، حاتم طائی کی اولاد بن کر آرڈر جاری کیا ہے کہ جی کوشش کی جائے کہ جو خواتین کارکنوں کو گرفتار کرنے کے لیے جب آپ جائیں تو خواتین پولیس اہلکار ساتھ ہوں. یعنی یہ حالانکہ یہ لازم ہے کہ خواتین کو صرف خواتین پولیس اہلکار گرفتار کر سکتی ہیں، لیکن اب وہاں پہ اس بیان سے اس کنڈیشن سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ڈھیلی ڈھالی جو کنڈیشن لگائی ہے، گونگلوں سے مٹی جھاڑی ہے کہ جناب کوشش کی جائے کہ خواتین اہلکار ساتھ لے کر جائیں. اس حد تک ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. کھوکھر صاحب، کیا اس طرح ریاستی دہشت گردی کے ذریعے کوئی سیاسی تحریکوں کو کبھی دبایا جا سکا ہے؟ قدوس صاحب، بات صرف اتنی ہے کہ یہ جو عمل کر رہے ہیں اب سے نہیں، جب سے یہ آئے ہیں، اور خاص طور پہ جب سے یہ نگران حکومتیں آئی ہیں، اپنے کام کی بجائے صرف ان کے کام کر رہی ہیں جو وفاق بتا رہا ہے، یا لندن سے جو پلان آتا ہے، جو انہیں یا مریم نانی جو کچھ کہتی ہے، انہیں جو لے کر آئے ہیں. جی بالکل. اور دوسری بات یہ ہے کہ بدترین سفاکیت اور یزیدیت کا مظاہرہ ہو رہا ہے. اب یہ دیکھیں نا کہ خواتین کو تشدد کر کے حتیٰ کہ برہنہ کرنے تک کی شکایات سامنے آ رہی ہیں، الزامات سامنے آ رہے ہیں. بالکل، یہ بھی سنا جا رہا ہے واللہ اعلم بالصواب. لیکن ان کو پھر کہا جاتا ہے کہ کیا آپ عمران خان کے جلسے میں جاؤ گی، پی ٹی آئی کے جلسے میں جاؤ گی؟ اگر جاؤ گی تو پھر ہم زیادہ تشدد کریں گے، آپ کے دوسرے گھر والوں کو اٹھا لیں گے. اس طرح کے جناب علی دھمکیاں دی جاتی ہے. یہ کتنا صفاقی ہے اور بربریت ہے اور درندگی ہے، بدترین درندگی ہو رہی ہے اس وقت. کھوکھر صاحب، اس طرح کے حربوں سے تو نفرت مزید بڑھتی ہے. انہیں اس بات کا خوف رکھنا چاہیے کہ اگر یہ اشتعال پھیل گیا عوام میں اور اس پر نفرت کا لاوا ابل پڑا تو ان کا ووٹ بینک مزید کم ہو جائے گا نون لیگ کا لاہور سے. یہ انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے. دیکھیں قدوس صاحب، اصل بات یہ ہے کہ پیچھے ہم اگر دیکھیں جو انہوں نے پہلے نوٹوں کے ذریعے لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا تھا اور خریدا تھا، اس میں بھی مبینہ طور پر اسی نگران وزیر اعلیٰ کا، جب اس وقت نگران وزیر اعلیٰ نہیں تھا، اہم رول تھا. یہ زرداری کا بچہ بھی کہلاتے ہیں جو. ہاں جی زرداری کا بچہ ہے. اور اسی طرح اس نے اب جو اس کو اختیار ہی نہیں ہے، سننے میں آیا ہے کہ آج رات جو گرینڈ آپریشن ہوگا اس میں پولیس کو انہوں نے فل اختیارات دیے ہوئے ہیں کہ وہ گولی چلا دے. اچھا. کسی اوپر کے افسر کی، کسی کی نہیں، وہ مقصد احکامات نہیں ہے، سارا آپ موقع پہ خود چلا سکتے ہیں. وہی کہ بربریت اور دہشت کی فضا پیدا کی جائے، اور ٹکٹ ہولڈروں کو بھی اس سے ظلم و ستم سے ان سے الگ کیا جائے، اور سابقہ ٹکٹ ہولڈروں کو بھی، ایم این ایز کو بھی. ہم پہ قدوس صاحب مجھے یہ بتائیں، پہلے بھی جب انہوں نے یہ کیا تھا اور پھر ضمنی الیکشن ہوئے تو کیا ہوا ان کے ساتھ؟ کچھ بھی نہیں ہوا. لیکن کھوکھر صاحب، انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کیا گیا اور کسی ذمہ دار کو سزا نہیں ملی، تو وہاں سے کچھ حوصلہ بڑا ہے پولیس کے ان اہلکاروں کا جو اپنے سیاسی آقاؤں کے اشارے پر ہر ظلم ہر زیادتی کر گزرتے ہیں. اسی سانحہ ماڈل ٹاؤن
کہ کسی ملزم کو سزا نہ ملنے کی وجہ سے ان کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے اور یہ سلسلہ اب دوبارہ شروع کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان عبد القدوس اور ساتھی میزبان ملک محمد قاسم کھوکھر کو اب اجازت دیجیے۔ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گی، جو خان کے خلاف سازش چل رہی ہے، اس کے حوالے سے جو مزید ہمیں اطلاعات ملیں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ نے اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔